الرحمن الرحيم، انا تارك اليامات كلام فضل الشكر في ساعة اتكلم لو كرتين شروع. اگر بدك اپنا میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے، پھر شکریہ. تو گائز ہم لوگوں نے جیسا کہ میں نے آپ کو میں نے ہفتے والے دن میں نے اپنا ولوگ اینڈ کر دیا تھا، ٹھیک ہے. تو پرسوں ہفتے والے دن کا ولوگ جو ہے وہ بہت لمبا ہو گیا تھا، ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم لوگوں نے اینڈ کر دیا. تو میں نے کہا تھا کہ میں نے روزہ رکھا تیسرا، ٹھیک ہے، تو میں ولوگ سحری سے شروع کروں گا، ٹھیک ہے. تو میں نے تیسرا روزہ نہیں رکھا، تو کل اتوار کا دن تھا، تو میں نے کہا چلو کل ولوگ نہیں بناتا کیونکہ میں نے کل اپنا ولوگ ایڈٹ کر کے چلا دیا تھا، ٹھیک ہے. تو آج پیر کا دن ہے، پیر کا، ٹھیک ہے. تو ابھی میں ولوگ بنا رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو اس لیے میں اپنا ولوگ لیٹ شروع کر رہا ہوں کیونکہ عبداللہ میں ابو بکر عبدالرحمٰن عبدالرحمٰن کے دوائی لینے گئے تھے ہم تینوں، ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم لوگ آئے ابھی آئے ہیں، ٹھیک ہے. تو پونے دو بجے کا ٹائم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم نے کہا ہم آ کے ولوگ اسٹارٹ کر دیتے، ٹھیک ہے. تو ابھی پونے دو ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم لوگوں نے کہا تھا کہ ہم لوگ 11 بجے ولوگ شروع کریں گے، اس لیے ہم لوگوں نے 11 بجے ولوگ شروع نہیں کیا کیونکہ یہ لوگ گئے ہوئے تھے 12 بجے، ٹھیک ہے. تو عبداللہ کہتے چھوڑو ابھی ولوگ نہیں اسٹارٹ کرتے، ہم لوگ کرتے ہیں آپ، ٹھیک. ابھی ٹائم ہو چکا ہے 3 بجے کا، تو ابھی میں اور بیت اللہ جا رہے ہیں باہر نان اور پکوڑے لینے. کم ہی کھاتے ہیں آج، پہلی دوسری تیسری دفعہ کھانے لگے ہیں ہم لوگ. تو ابھی وہ لینے جا رہے ہیں ہم لوگ، تو لے کر آتے ہیں آپ کو، ملتے ہیں پھر گھر میں. تو پھر اس کے بعد جائیں گے، پھر 3 بجے 3 بج چکے ہیں، 10 منٹ رہتے ہیں 3 ہونے میں. تو ہم لوگ آئیں گے نان وغیرہ لے کر، پھر پکوڑے وغیرہ لے کر آئیں گے. تو ہم پونے 4 بجے تک ہم سپارہ وغیرہ جائیں گے، اور 4:30 بجے تک، اور 4:45 بجے تک ہم آ جاتے ہیں سپارے سے. تو گئے سے چلے، ہم چلتے ہیں. تو ہم آ کے آپ کو ملتے ہیں، بلاگ بھی بنائیں گے اور آپ کو دکھاتے بھی ہیں. تو گئے سے چلتے ہیں ہم لوگ. تو آپ موبائل گھر ہوگا، آتے ہیں تو پھر آپ کو ملتے ہیں. الرحمن الرحیم. تو گئے سے ابھی ہم لوگ لے کے آ چکے ہیں، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں آپ، پتیری روٹی ہے اور یہ دیکھیں پکوڑے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ عبداللہ کا بھی یہی ہے اور میرا بھی یہی ہے، ٹھیک ہے. تو ابھی یہ اور مزے کریں گے، ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد جائیں گے، 3:15 بجے کا ٹائم ہو رہا ہے. 5 منٹ میں ہم لوگ پہنچ بھی گئے ہیں گھر، گئے تھے اور ساتھ ہی ہم لوگ آ گئے. تو ابھی ہم لوگ جائیں گے سپارہ، ابھی ٹیوشن جائیں گے، پہلے 15-20 منٹ پہلے ٹیوشن پڑھیں گے، پھر اس کے بعد جائیں گے ہم لوگ سپارہ، سپارے سے آ کے پھر دوبارہ ٹیوشن پڑھیں گے. تو آج ابو بکر وغیرہ گئے ہیں اپنی نانو کے گھر، ٹھیک ہے. تو ابھی ہمیں آج جلدی چھٹی ہو جائے گی ٹیوشن سے، ٹھیک ہے. تو ہم ہی ہوں گے لاسٹ میں، ہم لوگ ہی ہوں گے ٹیوشن میں، ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد 8 بجے تک، 8-9 بجے تک فارغ ہوں گے ٹیوشن سے، تو پھر وہ لوگ بنائیں گے، ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو گائز آج ابھی ہم لوگ سپارہ وغیرہ بھی پڑھ کے آ چکے ہیں، ٹھیک ہے. تو ٹیوشن وغیرہ بھی ہم لوگوں نے پڑھ لیا، ٹھیک ہے. تو ہمارے گھر آج پوائیں بھی تھے، ٹھیک ہے. تو ابھی ہم لوگ کھانا وغیرہ کھائیں گے، 8 بجے کا ٹائم ہوگا، سوری 8 بجے کا ٹائم ہوگا، ٹھیک ہے. تو ابھی ہم لوگ کھانا وغیرہ کھائیں گے، ابھی اندر بن رہا کھانا، ٹھیک ہے. تو ابھی ہم لوگ کھانا وغیرہ کھائیں گے تو ولوگ اینڈ کریں گے. تو یہ تو چھوٹا سا ولوگ میں نے بنایا تھا، ٹھیک ہے. تو کل سے میں اپنے پھپھو کہہ رہا ہوں، سوری، نانو کے گھر جاؤں گا. تو میں آپ کو اپنے کزن سے بھی ملواؤں گا جس کا نام محمد ہے، ٹھیک ہے. تو ابھی آپ کو کھانا وغیرہ کھائیں گے تو پھر ولوگ اینڈ کریں گے، ٹھیک ہے. تو ابھی ہم کھانا کھا کے تو پھر آپ کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے. الرحمن الرحیم. تو گائز آج ہمارے گھر پھپھو آئی ہوئی تھی، ٹھیک ہے. تو ہم لوگوں نے، میرا بھائی لے کے آیا تھا خربوزہ وغیرہ لے کے آیا تھا، اور سیب وغیرہ لے کے آیا تھا، ٹھیک ہے. تو ہم نے وہ بھی کھا لیے. تو ہم لوگ آج کا ولوگ جو ہے وہ یہ پورے ختم کرتے ہیں. بیت اللہ کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت سارا پیار. اللہ حافظ.